السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ سب؟ میں ہوں فاکہ اور آپ دیکھ رہے ہیں فوڈ فیسٹا بائی فاکہ۔ آج ہم بنانے جا رہے ہیں توا مسالہ کلیجی، جو کہ بیف اور مٹن دونوں سے ہی بنا سکتے ہیں اور بہت ہی زیادہ مزے کی بنتی ہے۔ ریسٹورینٹ سٹائل کلیجی اب آپ اپنے گھر کے توے پر بہت ہی آسانی سے بنا سکتے ہیں، جو کہ بہت ہی سافٹ ہوگی اور آپ کو کھانے میں بالکل بھی بدہضمی نہیں کرے گی۔ آپ کو ایسی ٹپس بتائیں گے جس سے آپ کی کلیجی بہت ہی مزے کی بنے گی اور آپ کو بازار سے بہت زیادہ پیسے خرچ کر کے بازار کی کلیجی خریدنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ بقرہ عید پر یہ ریسیپی ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں ہے آج کی ریسیپی۔ میں نے یہاں پر بیف کی کلیجی لی ہے جو کہ آدھا کلو ہے۔ اس کو میں نے چھوٹی چھوٹی بوٹیوں میں کٹوا لیا تھا۔ اس کے بعد اس میں میں لہسن کا پیسٹ ایڈ کر رہی ہوں 1 ٹی اسپون، اور اس کے بعد ہم اس میں سفید سرکہ ایڈ کریں گے جو کہ میں 2 ٹیبل اسپون بھر کے اس میں ایڈ کر رہی ہوں۔ اب اس کے بعد ہم اس میں پانی ایڈ کر دیں گے اور اس کو آدھے گھنٹے کے لیے رکھ دیں گے تاکہ کلیجی کا سارا جو بلڈ ہے وہ سارا اس میں نکل آئے۔ یہ کلیجی چونکہ میں نے اب بازار سے لی ہے، اور اگر آپ بکرا عید پر جو قربانی کی کلیجی ہوتی ہے اس سے یہ بنائیں گے تو بہت سارا بلڈ آپ دیکھیں گے کہ اوپر آ جائے گا اور سارا کا سارا جو وہ پانی ہے وہ ریڈ ہو جائے گا۔ جبکہ یہ کلیجی چونکہ بازار سے لی ہے، یہ پہلے ہی دھلی ہوئی ہوتی ہے، اس لیے اس میں بہت زیادہ گندگی نہیں ہے۔ آدھے گھنٹے بعد میں نے کلیجی کو سٹین کر لیا اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کلیجی کتنی زیادہ صاف ہے اور اس میں بالکل بھی اسمیل نہیں آئے گی۔ اب میں نے گھر کا توا لیا ہے جس پر ہم پراٹھے بناتے ہیں، سمپل ہمارا توا ہے۔ اس کے اوپر میں نے 3 ٹیبل اسپون دیسی گھی ایڈ کیا ہے۔ آپ چاہیں تو آپ اس کو آئل میں بھی بنا سکتے ہیں۔ دیسی گھی ایڈ کرنے کے بعد ہم اس میں پیاز ایڈ کریں گے، جو کہ میں نے 2 میڈیم پیاز لی تھی۔ پیاز کو میں نے کدوکش کر لیا تھا، آپ چاہیں تو آپ بہت زیادہ باریک بھی کاٹ سکتے ہیں۔ میں یہاں پر پیاز کو کدوکش کر کے اس میں ایڈ کر رہی ہوں۔ گریٹ کرنے کے بعد پیاز کو ہم نے اس میں شامل کر دیا ہے، اور اب ہم پیاز کو تھوڑا سا پکائیں گے کہ پیاز ہمارا سافٹ ہو جائے، اس کا کلر بھی چینج ہو جائے، ٹرانسپیرنٹ سے تھوڑا سا یہ سنہری کی طرف آنے لگے، تو پھر ہم اس میں نیکسٹ ہمارا مسالہ جو ہے وہ ایڈ کریں گے۔ یہاں پر ہم پیاز کو 4 سے 5 منٹ کے لیے فرائی کریں گے، جس سے ہمارے پیاز کا کلر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں چینج ہونا شروع ہو چکا ہوا ہے۔ جیسے ہی پیاز ہلکا سا سنہری ہو جائے گا تو پھر ہم اس میں ایڈ کر دیں گے لہسن اور ادرک کا پیسٹ، جو کہ میں 1 ٹی اسپون بھر کے یہاں پر لے رہی ہوں۔ اور اس کے بعد ہم لہسن اور ادرک کے پیسٹ کے ساتھ پیاز کو دوبارہ سے بھنائی کریں گے۔ پیاز اور لہسن جب اچھا سا بھن جائے گا تو پھر ہم اس کے اندر کلیجی ایڈ کر دیں گے۔ جب ہم کلیجی ایڈ کریں گے تو ایک چیز کا دھیان رکھیے گا کہ آپ نے اس کے اندر پانی بالکل بھی ایڈ نہیں کرنا ہے، نہ ہی کلیجی کا پانی اس کے اندر آئے، کیونکہ اس سے پھر اس میں اسمیل آئے گی۔ یہاں پر ہم نے سٹین کی ہوئی کلیجی اس کے اندر ایڈ کر دینی ہے اور اس کے بعد ہم اس کو بھونیں گے۔ تقریباً 10 منٹ تک ہم نے لازمی یہاں پر کلیجی کو پکانا ہے پیاز کے ساتھ۔ اس سے پہلے ہم نے اس کے اندر کوئی بھی مسالہ ایڈ نہیں کرنا ہے، اور خاص طور پر کلیجی میں نمک ہم بالکل بھی ایڈ نہیں کریں گے۔ بالکل آخر میں جب ہر چیز اچھی طرح سے تیار ہو جائے گی تو نمک ہم اس وقت ایڈ کریں گے۔ اگر ہم نمک پہلے ایڈ کر دیں گے تو پھر کلیجی ہارڈ ہو جائے گی اور وہ اچھی طرح سے گلے گی بھی نہیں۔ جس طریقے سے ہم نے کلیجی کو واش کیا ہے، اگر آپ اسی طریقے کو فالو کریں گے تو آپ کو کلیجی کھانے سے ڈائجیشن کا پرابلم بھی بالکل بھی نہیں ہوگا۔ آپ کو سارا دن ایسا لگے گا ہی نہیں کہ آپ نے کلیجی کھائی ہے۔ یہ اتنی لائٹ ہوگی اور بہت ہی زیادہ مزے کی بنے گی اور سافٹ بھی بہت ہی زیادہ ہوگی۔ آپ اس کو ضرور اسی طریقے سے ٹرائی کیجئے گا تو انشاءاللہ تعالی آپ کی کلیجی بھی بہت ہی زیادہ مزے کی بنے گی۔ اب آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ کلیجی میں پانی نکلنا شروع ہو گیا ہوا ہے۔ ہم نے اس میں خود سے پانی ایڈ نہیں کرنا ہے، اسی پانی کے اندر یہ گل جائے گی۔ اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کلیجی ادھر ادھر گر بھی رہی ہے۔ ظاہر ہے کہ ہم عام گھر کے توے پر بنا رہے ہیں، اسی لیے میں آپ کو بالکل دیسی سٹائل سے یہ سکھا رہی ہوں کہ اگر یہ سائڈ پر گر بھی جائے تو آپ اس کو اٹھا لیجئے گا۔ جیسے جیسے کلیجی پکتی جائے گی یہ شرنک ہوتی جائے گی اور یہ ہمارے توے پہ آرام سے فٹ آتی جائے گی۔ تو یہاں پر ہم نے تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے اور اس کو پہلے پکنے دینا ہے، اور اس کے بعد جیسے جیسے کلیجی پکے گی یہ پانی بہت زیادہ چھوڑے گی۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں کم پانی ہے، لیکن آہستہ آہستہ ہی دیکھیں گے اس میں پانی کافی زیادہ آ چکا ہوا ہے۔ میں نے خود سے اس میں پانی ایڈ نہیں کیا ہے، آنچ بھی یہاں پر اب میں نے تیز کر دی ہے تاکہ یہ پانی جو ہے وہ ڈرائی ہو جائے، کلیجی اچھی سی بھن جائے، اور اس کے بعد پھر ہم اس میں ٹماٹر ایڈ کریں گے۔
ٹماٹر میں نے یہاں پر دو عدد لیے ہیں جس کو میں نے چھلکا اتار لیا تھا اور اس کے بعد میں نے اس کو سلائسز میں کاٹ لیا ہے اور اس کے بعد ہم اس میں ٹماٹر ایڈ کر دیں گے۔ یہاں پر ہم کلیجی کو کور کر دیں گے اور اس کے بعد ہم نے اس کو تقریباً 10 منٹ تک لو سے میڈیم آنچ پر ہم اس کو پکائیں گے تاکہ کلیجی اچھی طرح سے گل جائے اور ٹماٹر بھی اسی میں گل جائیں گے۔ اس کے بعد جب ہم اس کا لڈ اٹھائیں گے تو پھر ہم نے کلیجی اور ٹماٹر کو اچھی طرح سے بھوننا ہے جس سے ٹماٹر اور کلیجی بالکل یکجان ہو جائیں گے۔ اب یہاں پر ہماری کلیجی جو ہے وہ سافٹ ہو چکی ہوئی ہے، پک گئی ہوئی ہے، تو پہلے ہم ٹماٹر اور کلیجی کو بھونیں گے، اس کے بعد پھر ہم اس کے اندر مسالے ایڈ کریں گے۔ جیسے جیسے آپ اس میں چمچ ہلاتے جائیں گے ٹماٹر اس کے اندر مکس ہونے شروع ہو جائیں گے، کیونکہ اب یہاں پر ٹماٹر بالکل گل چکے ہوئے ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کلیجی جو ہے وہ بھی کافی زیادہ ریڈیوس ہو چکی ہوئی ہے، شرنک ہو چکی ہوئی ہے، جو کہ پہلے بہت زیادہ ادھر ادھر گر رہی تھی، اب ایسا نہیں ہے، بلکہ اب یہ اس کے پیسز جو ہیں وہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ کہ وہ کافی چھوٹے ہو چکے ہوئے ہیں۔ آپ چاہیں تو آپ یہ کلیجی توے کی بجائے کڑاہی میں بھی بنا سکتے ہیں، لیکن توے پر اس کا فلیور بہت زیادہ مزے کا آئے گا۔ اب یہاں پر میں نے اس کو ڈھک دیا ہے اور یہاں پر میں آپ کو مسالے دکھا رہی ہوں کہ یہاں میں نے لال مرچوں کا پاؤڈر 1 ٹی اسپون لیا ہے، کورینڈر پاؤڈر، دھنیا پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون، چلی فلیکس میں نے 1/4 چمچ، 1/4 چمچ ہلدی، 1/4 چائے کا چمچ، ہی میں نے زیرہ پاؤڈر لیا ہے۔ یہ تمام مسالے ہم اس کے اندر شامل کر دیں گے۔ ابھی اس کے اندر میں نے نمک ایڈ نہیں کیا ہے۔ یہ مسالوں کے ساتھ ہم اس کو ایک بار پھر سے بھونیں گے اچھی طرح سے۔ یہاں پر ہم کلیجی کی دوبارہ سے بھنائی کریں گے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب آپ کو اس کے اندر ٹماٹر اور پیاز بالکل بھی نظر نہیں آ رہے ہیں، وہ اچھی طرح سے کلیجی کے ساتھ بھن چکے ہوئے ہیں۔ اب لاسٹ میں ہم اس کے اندر 2 ٹیبل اسپون بھر کے دہی کے ایڈ کر دیں گے۔ دہی کو میں نے پھینٹ لیا تھا اور اس کے بعد میں اس میں یہ دہی ایڈ کر رہی ہوں اور اب ہم اس کو بھونیں گے جس سے کہ دہی کا پانی ایک دفعہ نکلے گا اور اس کے بعد اس کو ہم اچھی طرح سے کلیجی کے ساتھ اس کی بھنائی کریں گے جس سے ہماری کلیجی کے اندر دہی کا بھی بہت ہی مزے کا فلیور ایڈ ہو جائے گا۔ اور اب آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ کلیجی کے ساتھ ہم نے اس کو بھوننا شروع کر دیا ہوا ہے اور یہ بہت ہی زیادہ مزے کی تیار ہو چکی ہوئی ہے۔ یہاں پر ہماری کلیجی جو ہے وہ بالکل ریڈی ہے۔ آخر میں اب ہم اس کے اندر نمک ایڈ کریں گے۔ نمک آپ حسب ذائقہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، میں نے یہاں پر 1 ٹی اسپون ایڈ کیا ہے، لیکن یہ بالکل لیول ہے، آپ نے بہت زیادہ بھر کے اس کو نمک اس میں نمک نہیں ایڈ کرنا ہے۔ اچھی طرح سے مکس کر لیں گے ہم نمک ایڈ کرنے کے بعد۔ اس کے بعد ہم نے کلیجی کو جو ہے وہ بالکل سینٹر میں کر دینا ہے، کیونکہ ہماری کلیجی بالکل تیار ہے۔ چولہے کا فلیم ہم یہاں پر آف کر دیں گے اور اس کے بعد لاسٹ میں ہم اس کے اندر ہرا دھنیا، ہری مرچیں اور ادرک جو ہے وہ ڈال دیں گے۔ ادرک میں نے جولین کاٹ لیا تھا۔ یہ ساری چیزیں ڈالنے کے بعد آپ اس کو پیاز کے رنگس کے ساتھ اور لیمن کے ساتھ آپ اس کو سرو کریں، اور میں تو آپ کو یہی سجیسٹ کروں گی کہ آپ اس کو توے پر ہی سرو کریں، کیونکہ توے پر اگر آپ اس کو کھائیں گے تو یہ جلدی ٹھنڈی بھی نہیں ہوگی اور بہت ہی زیادہ مزے کی لگے گی۔ ریسیپی پسند آئے تو میرے چینل کو ضرور لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر کسی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ سے حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔